बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हज़रत अली ने फरमाया, जब कभी गिरते गिरते संभल जाओ, समझ लेना अल्लाह ताला ने तुम्हें माँ की दुआओं के ज़रिए थाम लिया है। सब्ज़ रंग देखने से नज़र तेज़ होती है, क्रिकेट खेलने से कद बढ़ता है, आईना देखने से उम्र बढ़ती है। नीम गर्म दूध में रोज़ 1 चम्मच देसी घी का डालकर पीने से कमर दर्द कभी नहीं होता। सफ़ेद रंग के कपड़े पहनने से शख्सियत में निखार आता है। पीले रंग की लाइट लगाने से नज़र कमज़ोर होती है। चॉकलेट खाने से रंग सांवला हो जाता है। लाल मिर्चों को जलाकर इसकी धुनी लेने से बंद नाक खुल जाती है। प्याज की खुशबू सूंघने से दिल को ताकत मिलती है। अगर ख्वाब में खुद को उड़ते हुए देखें तो आप तहलीकी सलाहियतों के मालिक हैं। जिस घर की औरतें सर पर तेल लगाकर बालों को संवार कर खाना बनाती हैं, इस घर में कभी लड़ाई झगड़ा नहीं होता, घर में बरकत होती है। फालिज होने की 6 खामोश अलामात। एक ही जगह 2 नज़र आना, हाथ पाँव का सुन्न हो जाना, बोलने में मुश्किल पेश आना, आते सार का दर्द होना, दिमाग का काम ना करना, अचानक अल्फाज को सही तरीके से अदा ना करना, चावल खाकर दूध पीने से पेट खराब हो जाता है। तहकीक के मुताबिक पॉपकॉर्न सेहत के लिए बेहतरीन है। ये हड्डियों और दांतों के लिए अच्छे होते हैं। 1 गिलास पानी के साथ 1 चम्मच इसबगोल का छिलका खाएं। ये चर्बी को कम करता है, कब्ज़ को दूर करता है। जिनके नाखून टूट जाएं, इसके लिए संगारा लेकर इसका पाउडर बना लें। 1 चम्मच 1 गिलास दूध में मिलाकर 1 टाइम पिएं। 1 महीना इस्तेमाल करें। नींबू के छिलके नाखून पर रगड़ने से नाखून मजबूत होते हैं। नींबू का अचार खराब होने लगे, इसमें चीनी डालें। आम का अचार खराब होने लगे, इसमें नमक डालें। इस अमल से अचार खराब नहीं होगा। आलू ज़हनी दबाव से बचाते हैं। सब्जियों में आलू की अहमियत और अफादियत से इनकार मुमकिन नहीं। आलू में निशास्ता, नमकियात, रोगन, लहमियात, हयातात वाफिर मिकदार में पाए जाते हैं, जो कई बीमारियों के खात्मे में मुफीद हैं। तालीम का पहला असूल ये है, अपनी आवाज़ नीची रखें, अपने अल्फाज में एहतराम पैदा कीजिए। नहार मुँह लस्सी पीने से बाल मजबूत होते हैं। तंदूर की पकी रोटी खाने से कमर दर्द में आराम मिलता है। मसवाक करने से मैदा ठीक रहता है। खट्टी चीज़ें खाने से दांतों पर पीले निशानात पड़ जाते हैं। मुंह में कंघा डालने से दांत टेढ़े होते हैं। मुंह में नाखून काटने से बुलने की बीमारी लग जाती है। ज़्यादा चाय पीने से दांत गिर जाते हैं। नमक का ज़्यादा इस्तेमाल ब्लड प्रेशर बढ़ाता है। साइकिल चलाने से टांगें मजबूत होती हैं। पाँव के बल बैठने से भूलने की बीमारी लग जाती है। ज़्यादा ठंडे पानी से नहाने से जोड़ों के दर्द का मसला हो सकता है। नीम गर्म पानी से मुंह धोने से चेहरे पर झुर्रियाँ गायब हो जाती हैं। तंबाकू नोशी करने वाले के होंठ काले पड़ जाते हैं। चमेली का फूल सूंघने से चेहरे की झुर्रियाँ गायब हो जाती हैं। दोपहर के वक्त काम करने से सांस की बीमारी हो जाती है। सुबह के वक्त धूप में चलने से यूरिक एसिड की बीमारी नहीं होती। दही के साथ नाश्ता करने से खून की कमी पूरी हो जाती है। हाथों से धनिया, लहसुन या दूसरी चीज़ों की बू ख़त्म करने के लिए दूध को हाथों पर मल लें, बू ख़त्म हो जाएगी। बांस का मुरब्बा दिन में 3 वक्त 100 ग्राम खाया करें। 40 दिन में दिमाग ठीक हो जाएगा। जौ का पानी हड्डियों को मजबूत करता है। तहकीक के मुताबिक जो अफराद पाबंदी से जौ का पानी पीते हैं, इनकी हड्डियों के ठोसपन में कई फीसद तक इजाफा हो जाता है। कोलेस्ट्रॉल को कम करता है, कुव्वत मुदाफ़ियत बढ़ाता है। साग खाने से खून की कमी नहीं होती, आंखें कमज़ोर नहीं होती, कैंसर का खतरा नहीं रहता, जिस्मानी कमज़ोरी भी नहीं होती। सांस की बीमारी के लिए 1 छोटी प्याज का रस बड़ी इलायची को तवे पर भूनकर इसके दाने नहार मुँह खा लें। सांस की बीमारी के लिए मुफीद है। 1 दरमियानी साइज़ की मूली के टुकड़े काट कर इस पर नींबू छिड़क के नमक मसाले डाल ले बगैर नहार मुँह खाएं। 1 घंटे तक कोई चीज़ ना खाएं, इंशाल्लाह यूरिक एसिड नॉर्मल हो जाएगा। हर शख्स अपना दरख्त अलग अलग लगाना चाहता है। यही वजह है कि इंसानियत का बाग तैयार नहीं होता। मतलब ये है, हर शख्स अपना अपना फ़ायदा सोचता है, किसी दूसरे का नहीं। पेट की चर्बी को पिघलाना है तो ये चीज़ें खाएं। रोटी के साथ प्याज खाओ। पानी में नींबू डालकर पियो। दिन में 2 मरतबा खाना खाओ। रात को सोने से कबल 1 गिलास नीम गर्म पानी पी लो। कलवंजी का तेल 10 कतरे रोज़ाना दूध में डालकर पीने से थकन करीब नहीं आती। दिमागी काम करने के लिए लाजवाब है। आंखों की बिनाई के लिए आबे हयात की मानिंद है। दूध उबालते वक्त अगर दूध वाले बर्तन में चम्मच खड़ा कर दिया जाए, दूध बाहर नहीं गिरता। बदहज़मी और बारीपन से बचने के लिए खाने के बाद गुड़ का इस्तेमाल करें। जिस घर में गुस्ल के लिए खाने खाने वाले बर्तन इस्तेमाल किए जाते हैं, इस घर में कभी खुशियाँ नहीं आती। अगर मुंह पक जाए या मुंह में छाले हों, 1 या 2 दिन खुश्क धनिया चूसते रहें, यकीनन शिफा हासिल होगी। बाज़ लोगों के हाथ बहुत ज़्यादा कपकपाहट
کا شکار ہوتے ہیں، ایسے لوگ اپنے کھانے میں نمک کی مقدار کم کریں۔ بعض نماز فجر گھاس پر شبنم کے قطروں پر چلا کریں، انشاءاللہ ہاتھوں کی کپکپاہٹ کچھ ہی عرصے میں دور ہو جائے گی۔ آنکھیں پیلی نظر آنے لگے، دودھ میں گوند کتیرا ڈال کر پی لیں، آنکھیں سفید ہو جائیں گی۔ کدو کا سالن زیادہ کھانے سے چہرے کی رنگت نکھرتی ہے۔ لہسن کھا کر سونے سے میٹھی نیند آتی ہے۔ امرود کاٹ کر سرہانے رکھ کر سو جاؤ، آپ کے قریب مچھر نہیں آئے گا۔ ایک تحقیق کے مطابق آلو کو کھانے والے لوگوں کو ذہنی دباؤ میں افاقہ ہوتا ہے۔ اچھے گوشت کی پہچان، اچھا گوشت جلدی گل جاتا ہے۔ گوشت خریدتے وقت اس بات کا خیال رکھیں، چھوٹے جانور کا گوشت جس کی رنگت گلابی ہو خرید لیں۔ بڑی عمر کے جانور کے گوشت کی رنگت سیاہی مائل ہلکی سرخ ہوتی ہے۔ دودھ کے ساتھ زیرہ کھاؤ، اس سے دل کی نالیاں کھل جاتی ہیں۔ کاجو کھاؤ، عقل بڑھتی ہے، نظر تیز ہوتی ہے۔ کھڑے ہو کر کھانا کھانے سے رزق میں کمی آتی ہے۔ گوبھی کا بادی پن دور کرنے کے لیے 5 عدد کالی مرچ پیس کر اوپر چھڑک دیں، انشاءاللہ گوبھی کا بادی پن ختم ہو جائے گا۔ پکوڑے زیادہ آئلی نہ ہو، تلتے وقت تیل زیادہ گرم ہونا چاہیے۔ خربوزے کے چھلکے سکھائیں اور اسے پیس کر رکھ لیں۔ جب گوشت جلدی گلانا ہو تو اس میں 2 سے 3 چٹکی ڈال دیں، گوشت جلدی گل جائے گا۔ اگر پیشاب کھل کر نہ آتا ہو، نہار منہ ایک مالٹا کھا لیں۔ اگر زکام کی وجہ سے ناک بند ہو، سیویاں پکا کر اس کی بھاپ لینے سے ناک کھل جائے گی۔ کھٹی چیزیں کھانے سے دانت جلدی گر جاتے ہیں۔ گھی والی روٹی کھانے سے روٹی جلدی ہضم نہیں ہوتی۔ مچھلی کھانے کے 1 گھنٹہ پہلے نمک اور لیمبو لگا کر رکھ دیں، مچھلی کی بدبو ختم ہو جائے گی۔ چھوٹے بچے کو پتی کے بنا دودھ پلائیں۔ پتی والا دودھ پلانے سے معدہ خراب ہو جاتا ہے۔ پانی میں نمک ڈال کر پینے سے قبض کھل جاتی ہے۔ لال مرچ جوڑوں کے درد کے لیے بہترین دوا ہے۔ سوکھی کھانسی ہو تو شلجم کھانے میں آرام ملتا ہے۔ نہار منہ ایک چٹکی کالا نمک کھانے سے دل کا دورہ نہیں پڑتا۔ جس گھر میں پرندے جانور چونٹیوں کو رزق ملتا ہے، اس گھر میں رزق کی کمی نہیں آتی۔ آپ تجربہ کر لیں، آپ پرندوں اور چونٹیوں بلیوں وغیرہ کو کھانا دانا پانی ڈالنا شروع کریں، آپ کے گھر کا کچن انشاءاللہ بند نہیں ہوگا۔ کھجور کھانے سے کمر مضبوط ہوتی ہے، دل دماغ کو طاقت ملتی ہے۔ کیلا ہڈیوں کو کمزور ہونے نہیں دیتا۔ نہار منہ بچے کو شہد چٹانے سے بچہ صحت مند اور توانا ہو جاتا ہے۔ کیا آپ کو معلوم ہے پرندوں میں سب سے زیادہ عمر کوے کی ہوتی ہے؟ ہاضمے کو متاثر کرنے والی عادت، ہر لقمے کو اچھی طرح چبا کر نہ کھانا، کھانے کے فوری بعد کولڈ ڈرنک یا چائے پینا، پیٹ بھر کر کھانا کھانا۔ دہی میں زیرہ ڈال کر نہار منہ کھاؤ، پیشاب کی تکلیف دور ہو جائے گی۔ روزانہ ایک کھیرا کھانے سے کبھی آپ کو ورزش کرنے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی۔ تربوز کا رس پی لینے سے کبھی خون کی بوتل لگوانے کی ضرورت پیش نہیں آتی۔ جو عورت اپنے ناخن باقاعدگی سے کاٹتی ہے، ایسی عورت وفادار ہوتی ہے۔ جو عورت ہر وقت سر پر دوپٹہ رکھتی ہے، ایسی عورت پرخلوص ہوتی ہے۔ کچے انگور کو دودھ کے ساتھ کھانے سے چہرہ جوان رہتا ہے۔ جوان دکھنا ہے تو بیری کے پتے سونگھ لیا کرو۔ شوگر ہونے کی چند خاموش علامات: رات کے وقت جسم میں تھکاوٹ محسوس ہونا، وزن میں کمی ہونے لگنا، کوئی چوٹ یا زخم ہو تو ٹھیک نہ ہونا، چلتے ہوئے سر چکرانا، ہر چیز دھندلی نظر آنا۔ رات کے وقت مونگ پھلی کھانے سے کھانسی ہو سکتی ہے۔ پاؤں کے تلوے پر پیپل کے پتے رگڑنے سے چہرہ نکھر جاتا ہے۔ خربوزہ کھانے سے کبھی گردے کی پتھری نہیں بنے گی۔ 1 پاؤ املی کو پانی میں بھگوئیں، رات بھر رکھ دیں، صبح اٹھ کر املی کے بیج نکال لیں، اس میں 5 دانے کالی مرچ، 2 جوے لہسن، 3 کھانے کے چمچ سونڈ کا پاؤڈر ڈال کر گرائنڈ کر لیں۔ اس کے بعد اس کو چولہے پر چڑھا دیں۔ جب پانی خشک ہو جائے اسے چولہے سے اتار لیں، اس میں حسب ذائقہ نمک ڈال کر مکس کریں، پھر ٹھنڈا کر کے محفوظ کر لیں۔ جب بھی کھانا ہو 2 کھانے کے چمچ کھانے کے ساتھ استعمال کریں۔ صرف 3 دن کے استعمال سے زندگی میں بہار آ جائے گی۔ معدے کے تمام مسائل، گیس، تیزابیت، جلن، قبض، پیٹ درد سب ٹھیک ہو جائے گا اور ہاضمہ ایک دم درست ہو جائے گا۔ چہرہ روشن کرنا چاہتے ہیں، دہی کے اندر شہد ملا کر کھا لیا کریں۔ مولی کا رس نکال کر چہرے پر مسل لینے سے چہرے کی جھریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، زیتون کا تیل کھانے میں استعمال کرو، ان کا استعمال کیا کرو کیونکہ اس میں 70 بیماریوں کے لیے شفا ہے، جن میں ایک مرض جذام کوڑھ کا ہے۔ طبی ماہرین نے زیتون کے تیل کو ذیابیطس کے مریضوں کے لیے انتہائی مؤثر قرار دیا ہے۔ ماہرین کہتے ہیں زیتون کا تیل خون سے شوگر کی مقدار کم کرنے اور وزن کو کنٹرول کرنے میں مدد دیتا ہے۔ اس میں کم نشاستہ والی غذائیں پروٹین زیادتی کے اثرات کو کنٹرول کرتے ہیں۔ 2 یا 3 چمچ زیتون کا تیل سونے سے پہلے پی لینا، اتنی ہی مقدار میں صبح نہار منہ کلی کیے بغیر پی لینا۔ صبح نہار میں زیتون کا تیل پینے سے ناشتے کے درمیانہ وقفہ جتنا ہو سکے افاقہ ہوگا۔ تاہم اتنا ضرور یاد رکھیں یہ مدت کم از کم 1 گھنٹہ ضرور ہو۔ شوگر لیول کنٹرول میں رہے گا انشاءاللہ۔ زیتون کے تیل کی سر پر مالش کرنے سے یادداشت بہتر ہوتی ہے، نظر تیز ہوتی ہے،
दही मैदे की तेजाबियत को दूर करता है। गर्म रोटी खाने से होंठ काले पड़ जाते हैं। फर्श पर अगर पीले रंग के निशानात पड़ जाएं, पानी में सिरका मिलाकर फर्श को धोएं, दाग साफ हो जाएंगे। अगर सब्जी बनाते वक्त इसमें नींबू के छिलके डाल दें, सब्जी का रंग खराब नहीं होगा। अगर हाथ से किसी किस्म की बदबू आती हो, स्टील का चम्मच हाथ पर रगड़ने से बदबू खत्म हो जाती है। नेल पॉलिश रिमूवर से बिजली के बोर्ड साफ करने से बिजली के बोर्ड जल्दी साफ हो जाते हैं। अगर प्याज जल्दी गलाना चाहते हैं, प्याज को लच्छों की शक्ल में काटें। अगर गर्मी में प्याज ज़्यादा लगती है तो तरबूज खा लिया करें। अगर छोटे बच्चे को उल्टी आ रही है, सौंफ दूध में गर्म करके पिलाओ। अचानक चक्कर आना शुरू हो जाए, फ़ौरन छोटी इलायची को पानी में गीला करके चाट लो, चक्कर आना बंद हो जाएंगे। बैंगन और खरबूजे को पकाकर खा लिया जाए तो 90 साल तक कमर के दर्द में तकलीफ वगैरह नहीं होती। रोज़ एक बाल उखेड़ने से बाल लंबे होते हैं। काला नमक सर पर लगाने से बाल मजबूत होते हैं। सोने से पहले नींबू चाट लो, नींद अच्छी आएगी। नहाते वक्त सेब खाओ, डिप्रेशन कम होगा। रोटी नरम और फूली हुई खाया करो, कमर की चर्बी पेट की चर्बी कभी बढ़ेगी नहीं। लस्सी के इस्तेमाल से मैदा तंदुरुस्त रहता है और काफ़ी हद तक ठीक रहता है। जिनको कब्ज़ का मसला हो वो सूखी रोटी खाने से परहेज़ करें, ज़्यादा से ज़्यादा दाल का इस्तेमाल करें। नहार पेट पानी पीने से आपका मैदा हमेशा साफ़ रहता है। अगर शुगर से बचना है, कोल्ड ड्रिंक्स का इस्तेमाल कम कर दें। दही का इस्तेमाल आंतों के इन्फेक्शन से बचाता है। सौंफ वाला दूध पीने से रंग गोरा होता है। रात के वक्त चावल इस्तेमाल ना करें, आपको नींद ना आने की बीमारी लग जाएगी। एक चाय का कप नीम गर्म पानी लें, इसमें शहद खालिस 1 बड़ा चम्मच मिला लें। आहिस्ता आहिस्ता चुस्कियाँ लेकर 3 बार खाने में आधा घंटा कबल पी लें, बदहज़मी से निजात मिल जाएगी। खाने के बाद जिस्म में खून का बहाव कम हो जाता है, जिसकी वजह से नींद आने लगती है। कड़वी चीज़ें खाने से रंग काला हो जाता है। जो घर में बकरियां पालते हैं, इनके घर में दौलत भाग भाग कर आती है। माहिर नफ्सियात कहते हैं, अच्छी तरह आराम करने वाला चेहरा नींद से मरहूम इंसान से ज़्यादा पुरकशिश और जवान दिखाई देता है। मिर्चों की जलन को अपने हाथ से दूर करने के लिए चीनी वाले पानी से हाथ धोएं। हिचकी को रोकने के लिए 1 लौंग नीम गर्म पानी में डालकर खा लीजिए। नींबू का रस निकाल कर बर्फ़ खाने में फ्रीज़ कर लें, जब ज़रूरत पड़े निकाल कर इस्तेमाल करें। ज़्यादा गर्म पानी से अपना चेहरा मत धोएं, चेहरे की जिल्द बूढ़ी नज़र आने लगेगी। बादाम का तेल नाक पर डालकर सोने से पेट अंदर चला जाता है। बालों में सूरजमुखी के तेल की मालिश करो, बाल सारी ज़िंदगी खुश्क और रूखे नहीं होंगे। नहार मुँह नहाने की आदत अपना लें, खाली पेट नहाने से आप पर बुढ़ापा जल्दी हावी नहीं होता। जो खाना खाकर नहाता है वो जल्दी बूढ़ा हो जाता है। ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने के लिए केले का इस्तेमाल करें। पिसे हुए बादाम लें, दही मिला लें, जुड़ियों वाली जगह पर लगाएं। चंद दिनों में जुड़ियों का खात्मा हो जाएगा। समुद्री नमक चाटने से वज़न कम हो जाता है। रोज़ाना खीरा खाने से लकवा नहीं होता। दिए के अंदर नारियल का तेल डाल दो, दिया जल्दी बुझेगा नहीं। उल्टा मत सोएं, दिल कमज़ोर होने का खदशा है। अगर रात को बुरे ख्वाब आते हैं, सोने से पहले 3 बार आयतल कुर्सी पढ़ लिया करें। मैदा खराब हो या पेट में दर्द, नीम गर्म पानी में नींबू निचोड़ कर पी लें। थोड़ा सा नमक शामिल करें, कुछ मिनट में ही अफाका हो जाएगा। गर्दन पर तेल लगाएं, सुस्ती दूर होगी। नाक में तेल डालने से वज़न कम होता है। कान के पीछे तेल लगाने से चुस्ती आती है। शहद को ज़ुबान के नीचे रख कर सोने से दिमाग तेज़ होता है। बकरी का दूध पीने से बाल लंबे होते हैं। अगर आप सुबह का नाश्ता वक्त पर नहीं करते, कुछ ही दिनों में आपको तेज़ाबियत की शिकायत हो जाएगी। खजूर खाओ, ये दिल को ताकत देती है, जिगर और गुर्दों को ताकत देती है। हल्दी का इस्तेमाल चेहरे को जवान रखता है। खाने के बाद पानी पीने वाले लोग अक्सर मोटे होते हैं। बाजरे की रोटी जैतून के तेल में डुबोकर खाने से 80 साल तक जवानी बरकरार रहती है। अनानास का शरबत पीने से दिल और दिमाग को सुकून पहुंचता है। तले हुए खाने खाने से ब्लड प्रेशर और कोलेस्ट्रॉल में इजाफे का बाइस बनता है। अल्हम्दुलिल्लाह के ये याद रखिए, आपकी ज़िंदगी हज़ारों लोगों से बेहतर है। नहाने से पहले नमक चाख लो, खारिश नहीं होगी। जो एलोवेरा खाता है, इसको ताकत की कमी नहीं होती। 1 गिलास दूध में 5 खजूरें हस्बे जायका चीनी डालकर इसको गर्म करके ठंडा करें। इसका जूस बनाकर पी लें, जिस्म की कमज़ोरी और खून की कमी दूर हो जाएगी। जामुन के पत्ते चबाने से कभी भी आपके पाँव सुन्न नहीं होंगे। नमक का मसाज करने से बदन की बीमारी दूर हो जाती है। अनार निज़ाम की खराबियों को दूर करता है, हाजमा ठीक करता है। दिमाग को इतना तेज़ करता है कि कोई बात भूलेगी नहीं। सूरजमुखी के तेल से मालिश करने से नज़र तेज़ होती है। हफ्ते में 2 रोज़े रखने से जोड़ों के दर्द का मसला नहीं होगा। हल्दी जिगर को ख़राब होने से बचाती है और जिस्म के फासिद मवाद के अखराज में मुफीद है। खजूर खाने से कभी नफ्सियाती कमज़ोरी नहीं होती।
ٹھنڈا پانی پینے والا بندہ جلدی بوڑھا ہو جاتا ہے۔ کچی روٹی کھانے سے بیماری جلدی گھیر لیتی ہے۔ اگر آپ کے ہاتھ پاؤں کانپتے ہیں، بکری کے دودھ کے اندر شہد اور کھجور ملا کر کھا لیں۔ بینگن کا بھرتا بنا کر کھانے سے خون کی کمی دور ہو جاتی ہے۔ دہی کھانے سے ڈپریشن اور ذہنی دباؤ سے چھٹکارا ملتا ہے۔ برفی کھانے سے بندہ جلدی بوڑھا ہو جاتا ہے۔ نہار منہ نیم گرم پانی پینے سے دانت مضبوط ہوتے ہیں۔ شوگر کے مریضوں کے لیے لوبیا نہایت مفید ہے۔ ایسے افراد جنہیں بلڈ پریشر کا مسئلہ ہو وہ کدو کا استعمال کریں۔ پاؤں سن ہو جائیں، چند چیزوں سے پرہیز کریں: کولڈ ڈرنکس، چاول، دہی، لسی۔ پیشاب روکنے سے لکوہ ہونے کا خطرہ ہے۔ اگر آپ پسینے سے جان چھڑوانا چاہتے ہیں، پانی کی بالٹی میں ایک چھوٹا چمچ پھٹکری کا ملا لیں، اپنے بدن کو گیلا کریں، چند منٹ کے بعد نہا لیں۔ چاول زیادہ کھانے سے گریز کریں، اس سے جوڑوں میں درد ہو جاتا ہے۔ اگر وہم کی بیماری کو دور کرنا چاہتے ہیں، جتنا ہو سکے سجدہ لمبا کیا کریں۔ زیادہ ٹینشن، زیادہ سوچنے سے چہرے پر جھریاں پڑ جاتی ہیں۔ نیم کے درخت کے سائے تلے بیٹھنے سے 100 بیماریاں دور ہو جاتی ہیں۔ منہ کی بدبو کی سب سے بڑی وجہ قبض ہے۔ گلاب کے پھول کی پتیاں چبانے سے دانت چمکدار ہو جاتے ہیں۔ ہفتے میں 2 بار بال دھونے سے آپ کے بال مضبوط ہوتے ہیں۔ بال گرنے کا خطرہ کم ہو جاتا ہے۔ بالوں میں بدبو پیدا نہیں ہوتی۔ کھیل کے دوران یا کوئی بھی چوٹ لگے اور درد رہتا ہو، اس جگہ پر برف ملنے سے درد میں کمی آتی ہے۔ کھٹی چیزیں کھانے سے دانت جلدی گر جاتے ہیں۔ روزانہ نہار منہ بھنے ہوئے چنے کھانے سے دماغ کمپیوٹر کی طرح تیز ہو جائے گا۔ زیادہ غصہ کرنا موٹاپے کا موجد ہے۔ غصے سے پرہیز کریں۔ پاؤں کے ناخنوں کو روزانہ بار بار چھونے سے انسان چست اور توانا رہتا ہے۔ زیتون کے تیل میں شکر ملا کر ہونٹوں پر لگانے سے ہونٹ گلابی ہو جاتے ہیں۔ رات کو سونے سے قبل وضو کر کے سویا کرو۔ استغفار کی 3 تسبیح روزانہ پڑھا کرو، انشاءاللہ کبھی رزق کی تنگی نہیں آئے گی۔ 60 سال والے چہرے پر گاجر کا جوس لگاؤ، 4 دن بعد چہرہ 20 سال جیسا نظر آئے گا۔ اگر صبح کے وقت شہد گرم پانی میں ملا کر پی جائے، آپ کا وزن کم ہو جائے گا، ڈپریشن سے نجات ملے گی۔ لوبیا گرمی کو دور کرتا ہے، بلغم کو دور کرتا ہے، شوگر کے مریضوں کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ کمر اور گردہ کے درد میں بے حد فائدہ مند ہے۔ بند پیشاب کو کھولتا ہے، جسم کو طاقت دیتا ہے۔ پانی میں اسمگول ڈال کر پینے سے آپ پر بڑھاپا جلدی نہیں آتا۔ پالک کے پتوں کا رس آنکھوں پر لگانے سے نظر تیز ہوتی ہے۔ کاجو کا روزانہ استعمال کرنے سے شوگر کے مریضوں کے لیے بے حد فائدہ مند ہے۔ پیپل کا پتا منہ پر رکھ کر سونے سے منہ کے دانے ختم ہو جاتے ہیں۔ کڑوی چیزوں کے اندر شفا موجود ہے۔ میٹھی چیزیں انسان کی خوبصورتی کی دشمن ہیں۔ دہی کے اوپر والا پانی پی لو، اس سے جگر کی صفائی ہو جاتی ہے۔ 4 ہفتوں تک کلونجی کے 5 دانے پانی کے ساتھ نگل لینے سے شوگر ختم ہوتی ہے۔ کریلے کی سبزی کھاؤ، اس سے قبض موٹاپا دور ہوگا، چہرہ بھی صاف ہو جائے گا۔ ایلو ویرا جیل اور 1 چمچ چکوترے کا جوس ملا کر پئیں، پیٹ اندر چلا جائے گا۔ پیاز کاٹنے سے قبل لیمبو چاکھ لو، اس سے آپ کی آنکھوں میں آنسو نہیں آئیں گے۔ چھینک روکنے سے آپ کے بدن میں درد اور ذہنی دباؤ جیسی بیماری ہو سکتی ہے۔ بار بار پیشاب آنے کی وجہ مثانے میں پتھری کی وجہ بھی ہو سکتی ہے۔ چاول زیادہ کھانے سے جگر خون نہیں بناتا۔ آنکھوں کے نیچے بادام روغن لگانے سے آنکھوں میں چمک، خوبصورتی پیدا ہوتی ہے، آنکھیں نشیلی نظر آتی ہیں۔ کھانا کھانے سے قبل 1 لہسن کا جوا کھا لو، پٹھے ڈھیلے نہیں ہوں گے۔ روزانہ نیم گرم پانی صبح کے وقت استعمال کرو، جلد تر و تازہ رہے گی۔ بواسیر ہونے کی وجہ سے خارش ہو، بڑی الائچی کھا لو، خارش رک جائے گی۔ انڈے کی سفیدی کو جلی ہوئی جگہ پر مسل لو، اس سے چھالے نہیں پڑیں گے۔ دن کے وقت کچا پیاز استعمال کرنے سے پیٹ کے کیڑے مر جاتے ہیں۔ جب بھی چہل قدمی کے لیے نکلو تو اس سے پہلے ایک پھل کھاؤ، اس سے ہاضمہ کبھی خراب نہیں ہوتا۔ مچھلی کھانے کے بعد ٹھنڈا پانی سے نہانے سے فالج پیدا ہوتا ہے۔ روزانہ 1 لیمبو کا استعمال آپ کے موٹاپے میں کمی لاتا ہے۔ اٹھنے کے کچھ دیر بعد بستر ہی پر بیٹھے رہیں، تھوڑا سا آنکھوں کا مساج کریں، اس سے دماغ فریش ہوتا ہے اور نظر بھی تیز ہو جاتی ہے۔ غربت سے بچنے کے لیے جمعرات کے دن ناخن تراشیں گے، کبھی فقیر نہیں ہوں گے۔ آنسو روکنے سے بلڈ پریشر، سر درد اور غصے کی بیماری ہو جاتی ہے۔ نفسیات کا کہنا ہے جو انسان زیادہ کھاتا ہے موٹاپے کا باعث بنتا ہے۔ زیادہ کھانا بہت سی بیماریوں کا سبب بنتا ہے۔ 3 چیزیں ایسی ہیں جو طاقت پیدا کرتی ہیں، مردوں کو ضرور کھانی چاہیے: پالک، شلجم اور ادرک۔ گرم غذائیں بڑھاپا جلدی لاتی ہیں۔ گرم غذاؤں سے دانت جلدی گرنے لگ جاتے ہیں۔ گرم غذائیں کھانے سے زبان پر چھالے پڑنے کا خطرہ ہوتا ہے۔ مچھلی کھانے کے بعد دودھ نہیں پینا چاہیے، ورنہ بدن پر داغ بن جائیں گے۔ اگر بڑھاپے میں جوان نظر آنا چاہتے ہیں، 1 گلاس دودھ میں ہلدی شامل کر کے پی لیں اور شام کے وقت پی لیا کریں۔ ہفتے میں 2 بار انار کھانے سے معدے کی صفائی ہو جاتی ہے۔ بلڈ پریشر نارمل رکھنا ہے، کدو کھایا کریں۔ گرم دودھ میں ہلدی شامل کر کے پینے سے ہڈیاں مضبوط ہوتی ہیں۔
چائے معدے میں گرمی پیدا کرتی ہے، بھوک کو ختم کرتی ہے۔ ناشتے کے بعد گاجر کھا لینے سے چہرے کی خشکی دور ہوتی ہے۔ خالی پیٹ اخروٹ کھانے سے بال لمبے اور گھنے ہو جاتے ہیں۔ خالی پیٹ پستہ کھانے سے شوگر اور بلڈ پریشر کنٹرول میں رہتا ہے۔ خالی پیٹ بادام کھانے سے جلد خوبصورت ہوتی ہے اور کمزوری دور ہو جاتی ہے۔ خالی پیٹ انجیر کھانے سے خون کی کمی 1 مہینے میں پوری ہوتی ہے۔ خالی پیٹ مونگ پھلی کھانے سے وزن بڑھتا ہے اور ساتھ میں قوت بال بھی بڑھتی ہے۔ پیشاب زیادہ آتا ہو تل بھون کر کھاؤ۔ مکئی کے دانے بھون کر کھانے سے سر درد ختم ہو جاتا ہے۔ کھانا کھاتے وقت لیمبو کھا لو، کھانا جلدی ہضم ہو جائے گا۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو اللہ کا ایک نام کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر حاجت پوری کرے، آمین ثم آمین۔